کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ ضمیر کی آواز تو زندہ ہو مگر قدم ڈگمگا رہے ہوں، حق آپ کے سامنے ہو مگر زبان حق کو بیان کرنے سے عاجز ہو؟ اگر ایسا ہے تو کہیں نہ کہیں آپ کی شخصیت میں بھی بزدلی موجود ہے۔ امام علی مقام امیر المومنین علیہ السلام نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں، الجبن منقصۃ، امام فرماتے ہیں بزدلی یہ ایسی کمزوری ہے کہ جو انسان کو ضروری امور سے بھی روک دیتی ہے، اور یہ ایسا نقص ہے جو انسان کی شخصیت کو ادھورا کر دیتا ہے۔ امام علی مقام اس فرمان ذیشان کے ذریعے ہمیں چند نکات کی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں اور مقصد بیان کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو، اپنی عزت نفس کا تحفظ کرو۔ جو انسان بزدل ہوتا ہے وہ ذلت کی زندگی پر راضی ہو جاتا ہے، اپنی عزت کی حفاظت نہیں کرتا۔ کجا یہ کہ اس کے ارد گرد دوسرے افراد، ابھی تو وہ خود اپنی جان کی حفاظت نہیں کرتا، اپنی رسپیکٹ کی حفاظت نہیں کرتا اور ذلت کی زندگی پر راضی ہو جاتا ہے۔ اور دوسری چیز، امام علی مقام حق گوئی کی ترغیب دینا چاہتے ہیں کہ دیکھو، خاموش نہ ہو جایا کرو، جھوٹ نہ بولا کرو۔ بزدلی انسان کو مصلحت پسند بنا دیتی ہے اور حق کو بیان کرنے سے روک دیتی ہے۔ اور تیسری چیز، امام مومن کی کردار سازی کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو، مومن کو فولاد کی طرح مضبوط ہونا چاہیے، اسے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہونا چاہیے کہ وہ دنیا کے خوف سے بالا تر ہو کر ہمیشہ حق کو بیان کرے۔ تو اس لیے بعض علماء لکھتے ہیں کہ جو بزدل ہوتا ہے وہ اپنا دفاعی نظام خود خراب کر دیتا ہے، اور جو بزدل ہوتا ہے وہ ذلت کی زندگی پر راضی ہو جاتا ہے، اس لیے وہ خود اپنے لیے کمال اور ترقی میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ اس لیے ایک اور پہلو سے دیکھیں تو امام علی مقام اس بزدلی کے ذریعے شجاعت کی فضیلت کو بھی بیان کرنا چاہتے ہیں۔ لہذا بزدلی فقط جنگ کے میدان میں بھاگ جانا نہیں، بلکہ یہ پہلو بھی دیکھیں گے کہ بزدلی یہاں بھی لکھی گئی ہے کہ انسان معاشرے میں کئی برائیوں کو دیکھتے ہوئے خاموش رہے اور مصلحت پسند ہو جائے۔ اور معاشرے میں ہمیں کئی مثالیں ملتی ہیں کہ انسان سامنے ہوتے ہوئے ظلم کو دیکھ کر خاموش ہو جاتا ہے، سامنے کسی کا حق غصب ہو رہا ہے، یہ حق کو بیان کر سکتا ہے مگر حق کو بیان نہیں کرتا۔ تو شجاعت یہ ہے کہ انسان کے دل میں فقط خدا کا خوف ہو، انسان کے دل میں دنیا کا خوف ختم ہو جائے۔ تو زندگی یہ نہیں کہ انسان چلتے پھرتے فقط سانسیں لے، بلکہ زندگی یہ ہے کہ انسان سر اٹھا کے جیے۔